من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين ثم آمين. اللہ کے خصوصی احسان و فضل و کرم کی بدولت ہم سبوں کے لیے باعث افتخار ایک خوشخبری آپ سبوں کے بہت گزار کرتے ہوئے شریک مقرر کر رہا ہوں کہ اسی معاملے ہی کے مستقل حکومت پذیر اسی جماعت کے رکن مستقل محترم جناب شوکت عبدالستار قاضی ان کے خود نصیب برخوردار سید اور لیاقت یوسف قاضی ان کے برخوردار عبدالباقی جو برکت پبلک یونیورسٹی کے پائے اور دوسرے حافظ قرآن ہیں ساتھ ہی ساتھ رئیس عمر رکھا گے ان کے برخوردار بنام عبدالجواد رئیس رکھا گے اور محترم جناب انور عبدالغفور رقم کے ان کے نوازے بخشا میں چوپت اللہ جن سے قرآن سے درخواست ہو گئے کہ اعلیٰ مرتبہ حضرت محمد